السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام گروپ ممبران کی میری طرف سلام. ڈیزل ایج ہوں گے تھوڑی دیر, 11 بجے کم سے کم آیا کم اسٹارٹ ہوا تھا. جب پہلا موڑ تھا اس میں جیک ایمبر لگانا, اس کی سفارشائی کر رہا ہوں. دوا جو ہے موڑ سا پہلا نیچے سے تل پتھر پہ نیچے جا رہا ہے. یہ لوگ آئے سے انہوں نے دیکھا, یہ لوگ نہیں سے آئے نا اس موڑا نا بھی ان شاء اللہ تو ہمیں مصفائی بکایا بھی. لگانا کٹائیے جنہیں لوگ نسا دیکھا نہ گلا وہ دیکھی چھوڑے مجھے نہ سے آئے نہیں. ایسے صفائی کر رہا ہوں, خیر کے لیے ان شاء اللہ. تو کسی کوئی اپنی گل ایڈ کر رہی ہے, میں لازمی سے کی جیسے